بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخری جمعہ کے افطار کرنے سے پہلے قبلہ کی طرف چہرہ کر کے 41 بار ان کلمات کو ضرور پڑھیں: یا حفیظ یا حفیظ، یا رقیب یا مجیب، یا اللہ یا اللہ. جو شخص ان کلمات کو پڑھے گا تو اس کے رزق میں اضافہ ہوگا اور اللہ پاک غیب سے روزی کے اسباب پیدا فرمائے گے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو رزق کی فراوانی نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. دوستو، اس دعا کو ضرور پڑھیے گا تاکہ آپ کے رزق میں اضافہ ہو سکے اور مشکلاتوں اور پریشانیوں سے نجات مل سکے. السلام علیکم.